बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची अपने चैनल तिब की दुनिया मुफरद अज़ा के साथ आपके खिदमत में हाजिर है। और आज का हमारा उन्वान है जिस पर बहुत सारे अहबाब ने बात करने के लिए कहा है, वो है खाली पेट पानी। तो इसके ऊपर बहुत सारे सवालात आए हुए हैं। दोस्तों की परजोर फरमाइश थी कि इस पे वीडियो बनाई जाए कि नहर में पानी पीना फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है। तो दोस्तों, अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ जिसका उन्वान है नहर में पानी पीना फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है। दोस्तों, इस टॉपिक का जायज़ा हम दो तरह से लेंगे, यानी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से पहले इसका जायज़ा लेते हैं और फिर तिब्बी पॉइंट ऑफ व्यू से इसका जायज़ा लेंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान के लिए बहुत सारी नेमतें पैदा फरमाई हैं। जिस चीज़ की जितनी ज़्यादा ज़रूरत है उसको उतनी ही वाफिर मिकदार में अल्लाह ताला ने पैदा फरमा दिया। लेकिन इसके साथ अल्लाह ताला ने ये भी कहा कि खाओ पियो, जितना दिल करे खाओ पियो, लेकिन उसको ज़ाया मत करो। कहने का मतलब ये है कि अगर हमारी प्यास एक घूंट पानी से बुझ सकती है और हम उसकी जगह 2 घूंट पानी पीते हैं तो दूसरा घूंट ना सिर्फ हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह है, बोझ है, वहाँ रोज़े महशर हमें इसका जवाब भी देना पड़ेगा कि ए मेरे बंदे, जब तुम्हारी प्यास एक घूंट पानी से बुझ सकती थी तो तूने दूसरा घूंट पानी का पीकर उसे ज़ाय क्यों किया, जबकि वो किसी ज़रूरतमंद के काम आ सकता था। तो ये इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है जिसका मतलब ये है कि आपको जितनी प्यास है, वो चाहे 4 गिलास है, 6 गिलास है, 8 गिलास है, 10 गिलास है, निहार मुँह है, खाना खाने के दरमियान है, खाना खाने के बाद है, आप उतना पानी पी सकते हैं। लेकिन अगर आपको इतने पानी की ज़रूरत नहीं है, आप सुनी सुनाई बात पे अमल कर रहे हैं, किसी ने कह दिया और बग़ैर ज़रूरत के आप पी रहे हैं, तो रोज़े महशर इसका जवाब देना होगा, क्योंकि ये पानी का ज़ियाँ है और हमारी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम उसको जो है वो बतौर रूटीन के, देखा देखी के, सुनी सुनाई बात के उसको पी रहे हैं। तो ये जहाँ हमारे जिस्म को नुकसान देगा, वहाँ रोज़े महशर हमें इसका हिसाब किताब भी देना पड़ेगा, जवाब भी देना पड़ेगा। तो ये तो हो गया नहर में पानी पीने का इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से जायज़ा। अब हम चलते हैं तिब्बी लिहाज से। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन कवाम पर पैदा फरमाया। हरारत ज़िंदगी है, ऑक्सीजन ज़िंदगी है। हमारे जिस्म को एक मतलूबा मिकदार में हरारत की ज़रूरत है। इस हरारत से हमारा जिस्म बेपनाह फ़वाइद लेता है। कौन कौन से फ़वाइद लेता है? इस हरारत से हमारा मैदा आई हुई खुराक को छोटे छोटे ज़रात में तकसीम करता है, उसको दोबारा पकाता है और हाज़मे के काबिल बनाता है। जब ये खुराक मैदे से निकलकर आंतों में चली जाती है तो यहाँ इस पर दूसरे आज़ा जो हैं वो अमल करते हैं, इसको दोबारा पकाते हैं और उस मकाम पर भी इसको पकने के लिए हरारत की ज़रूरत होती है। इसके बाद जब ये खुराक हर हिसाब से पक जाती है और खून बन जाती है, तो खून में भी एक मुकर्रर करदा हरारत की ज़रूरत है
اور خون کا اپنا مزاج بھی گرم تر ہے، اور اگر خون میں یہ مطلوبہ حرارت نہیں ہوگی تو خون پورے جسم کو جو کہ خوراک مہیا کرنے کا ذمہ دار ہے وہ یہ فعل سر انجام نہیں دے سکے گا، یعنی اگر اس میں حرارت کم ہوگی۔ اب اگر ہم بغیر تحقیق کے، بغیر کسی معالج کی ہدایت کے، دیکھا دکھائی سنی سنائی باتوں پہ صبح نہار منہ 1 گلاس 2 گلاس یا 4 گلاس ٹھنڈا پانی یا نیم گرم پانی پینا شروع کر دیتے ہیں تو طبی پوائنٹ آف ویو سے یہ انتہائی غلط ہے۔ یہ پانی جا کر جسم میں ٹھنڈک پیدا کرتا ہے، حرارت کو کم کرتا ہے، معدے کو ٹھنڈا کرتا ہے، آنتوں کو ٹھنڈا کرتا ہے، گردوں کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ یہ پانی چونکہ اضافی طور پر بغیر ضرورت کے پیا جاتا ہے، اس لیے جیسے ہی یہ جسم میں پہنچتا ہے، ہمارے جسم کے جو اخراجی نظام کے اعضاء ہیں مثلا گردے وغیرہ، تو وہ اس کو فضول سمجھتے ہوئے اس کو نکالنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس طرح پیشاب زیادہ آنے لگتا ہے، اور یہ پیشاب جب خارج ہوتا ہے تو وہ اکیلا پانی لے کے نہیں جاتا، وہ بہت سارے مفید جو نمکیات ہیں، پوٹاشیم ہے، سوڈیم ہے، کیلشیم ہے، ان چیزوں کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے، جس کی وجہ سے جسم میں ان چیزوں کی کمی ہونے لگتی ہے۔ معدے میں ٹھنڈک کی وجہ سے، بار بار نہار منہ پانی پینے کی وجہ سے حرارت کم ہو جاتی ہے، تو ہم جو غذا کھاتے ہیں وہ معدے میں پڑی رہتی ہے، متعفن ہو جاتی ہے، کیونکہ حرارت کی تو کمی ہو چکی ہوتی ہے ہمارے 4 سے 8 گلاس نہار منہ پانی پینے کی وجہ سے، تو یہ غذا ہضم نہیں ہوتی، اس لیے معدہ اس کو بغیر پروسیس کیے ہوئے متعفن کر کے آگے بھیجتا ہے، اور آگے جہاں یہ آنتوں میں جاتی ہے تو آنتیں بھی اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیتی ہیں، کیونکہ یہ متعفن خوراک آئی ہے، تو وہاں پہ بھی اس کا ہاضمہ نہیں ہوتا، تو یہ خوراک بغیر ہضم ہوئے جسم سے خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور جس خوراک سے خون بننا تھا تو وہ خون نہیں بنتا، اور جس خوراک سے خون میں حرارت نے پیدا ہونا تھا تو اس حرارت کی جگہ جو ہے وہ سردی لینا شروع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا جسم انتہائی شدید متاثر ہوتا ہے، قوتوں کی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے، گردے کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، معدہ کمزور ہو جاتا ہے، آنتیں کمزور ہو جاتی ہیں، اور گیس کا مسئلہ ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر جو ہے وہ لو رہنے لگتا ہے، انسان کا وزن جو ہے وہ گرنے لگتا ہے، کسی کام پہ دل نہیں کرتا، موٹاپا ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو غرض ہر تکلیف جو ہے وہ بہت جلد انسان کو گھیر لیتی ہے، کیونکہ حرارت کی بے انتہا کمی کی وجہ سے ہمارے جسم میں قوت مدافعت جو ہے وہ شدید متاثر ہوتی ہے، اور قوتیں کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور انسان بہت جلد بوڑھا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر عورت ہے تو اس کو لیکوریا ہو جاتا ہے، مرد ہے تو اس کی جنسی قوت ختم ہو جاتی ہے، تو گویا یہ ثابت ہوا کہ نہار منہ بلا ضرورت پانی پینا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی غلط ہے اور طبی پوائنٹ آف ویو سے بھی غلط ہے۔ ہاں، آپ کو پیاس لگتی ہے، صبح اٹھتے ہیں نہار منہ ہی آپ کو پیاس لگتی ہے، 1 گلاس کی پیاس ہے، 2 کی ہے، 3 کی ہے، 4 کی ہے، آپ پی سکتے ہیں، یہ آپ کی ضرورت ہے، آپ کے جسم کی ضرورت ہے، وہ آپ کو پینا چاہیے۔ لیکن اگر آپ کو پیاس نہیں ہے، آپ صرف سنی سنائی بات پہ پی رہے ہیں کہ اس سے جسم کی صفائی ہوتی ہے، گردے ٹھیک رہتے ہیں، فلاں فلاں ہوتا ہے، تو یہ غلط ہے، اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی غلط ہے، طبی اصولوں کے لحاظ سے بھی غلط ہے۔ باقی صورت آ جاتی ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر گرم پانی پیا جائے، دیکھیں پانی جو ہے اس کا جو مزاج ہے وہ ترسرد ہے، اور یہ مزاج کبھی بھی نہیں بدلتا، آپ اس پانی کو جتنا بھی گرم کر کے پئیں، جتنا بھی ٹھنڈا کر کے پئیں، اس کا مزاج چینج نہیں ہوگا، اس نے وہی کچھ کرنا ہے جو اس کا مزاج ہے،
اس لیے اگر آپ نیم گرم پانی اس حیثیت سے پی رہے ہیں کہ نقصان تو ٹھنڈے پانی کا ہوگا، گرم کا نہیں ہوگا، تو یہ آپ کی بھول ہے، کیونکہ گرم کرنے سے پانی کا مزاج نہیں بدل جائے گا، صرف اس کی تاثیر بدل گئی ہے، تو وہ پانی جا کر جسم میں وہی کچھ کرے گا جو اس کا مزاج ہے۔ ہاں، اگر آپ پانی میں مناسب حد تک شہد ملا لیتے ہیں تو پھر اس کی تاثیر بدل جاتی ہے، لیکن اس میں بھی یاد رکھیں کہ جتنی آپ کو ضرورت ہے، آپ کے جسم کو ضرورت ہے، اتنا شہد ملا پانی تو آپ کو فائدہ دے گا، لیکن اگر آپ 4 گلاس پی رہے ہیں تو پھر چاہے اس میں شہد ملا ہوا ہے یا زعفران ملا ہوا ہے تو یہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ تو اس لیے اپنے جسم کے مطابق، اپنی ضرورت کے مطابق، اپنی پیاس کے مطابق جتنی آپ کو ضرورت ہے آپ پانی پئیں۔